اب آئیے ایک سنہرا اصول جان لیں, اسلاف میں سے ایک سلف کا قول ہے سنہرا اصول, اور وہ کہتے ہیں اس کے تعلق سے, اور تم جا کے دیکھو یہ لوگ سنیں, اور وہ اس طرح سے بیان کرتے ہیں اس اصول کو کہ اگر ایک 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 استاد نے اپنے شاگرد سے پوچھا اگر کوئی کتا تیرے پیچھے لگے تو تو کیا کرے گا, تو اس نے کہا اے استاد اس کو ہکا لوں گا, کہا اور لگے تو, کہا اور ہکا لوں گا, کہا اور لگے تو, اور ہکا لوں گا, کہا اور لگے تو, کہا کتنے بار ہکا لیں گا, تو سب سے بہتر یہ ہے کہ کتے کے مالک کو آواز دے کہ اس کتے کو پکڑ کے رکھو, کتے کے مالک کو آواز دے کتے کو پکڑ کے رکھو, اسی لیے شیطان سے تم کتنی بار پناہ مانگو گے, اس سے بہتر ہے اللہ سے وہ کرو کہ اللہ مجھے اس سے پناہ دے, یہ تو وہ بھی تو اللہ کے قانون قابو میں ہی ہے نا, ظاہر سی بات ہے اللہ کی اس سے الگ تو کوئی حکومت نہیں ہے اس کی, تو مالک کو آواز دو کتے سے بچنے کے لیے, تو شیطان سے بچنے کے لیے رب کو آواز دو, دیکھو پھر رب بچائے گا, چونکہ شیطان بھی تو اس کے تابع ہے نا, اس کی مرضی کے ہٹ کر تو وہ بھی کام نہیں کر سکتا, تو یہ گولڈن رول ہے سنہرا اصول دیا گیا ہے کہ اللہ سے ہر بار پناہ مانگے, شیطان سے بچنے کی ہم کتنی ہی کوشش کر لے بہکائیں گا, آدم علیہ السلام کو بہکا دیا تو پھر اور کیا ہے, ٹھیک ہے, تو سب سے اچھا اصول ہے اللہ میں ہمیشہ پناہ مانگے شیطان سے, اللہ بچائیں گا اس کے شر سے ہمیں, ٹھیک, اسی طرح ایک شبہ لوگوں کو ہوتا ہے کہ قرآن و سنت